बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। ग्लोबल उर्दू न्यूज़ के साथ मैं हूँ रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की अहम खबरें। मौजूदा फौजी क़यादत और इमरान खान के दरमियान कोई डायलॉग नहीं करवा रहा। सदर ममलिकत का बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू। हुकूमती इत्तेहाद और PTI को मिल बैठने की पेशकश कर दी। बरतानवी नशरियाती इदारों को दिए गए इंटरव्यू में सदर ममलिकत ने हुकूमती इत्तेहाद और PTI को मिलकर बैठने की पेशकश कर दी। कहा कि कम अज़ कम सियासी जमातें ही आपस में मुज़ाकरात कर लें। उन्होंने कहा कि मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत PTI से बातचीत में टाल मटोल से काम ले रही है। PTI और हुकूमती इत्तेहाद में एक माह में किसी किस्म की पैगाम रसानी नहीं हुई। सदर ममलिकत ने कहा कि सियासी मैदान में आज ही कोई बदला ही ले रहा है। मुल्क के सियासी दर्जा हरारत को कम करना नागुज़ेर है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इमरान खान ने मौजूदा आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर के नाम पर इत्मीनान का इजहार किया, लेकिन मौजूदा फौजी क़यादत और इमरान खान के दरमियान कोई डायलॉग नहीं करवा रहा। ताहम इमरान खान और मौजूदा हुकूमत उनकी टीम्स के दरमियान बातचीत का हामी हूँ। हुकूमत ने बातचीत की हामी तो भरी है मगर मैं रिजल्ट नहीं देखता। सदर ने साबिक आर्मी चीफ और इमरान खान में इख्तलाफात की बड़ी वजह सोशल मीडिया को करार देते हुए कहा कि सोशल मीडिया को इन मामलात में ज़रूरत से ज़ायद अहमियत दें तो खराबी पैदा होती है। पाकिस्तान में यूट्यूब 2 साल तक बंद रहा। राय बनाने वाले इसको संभाल नहीं सके। मुल्क में फैसला करने वाले सोशल मीडिया को दुरुस्त तरीके से हैंडल नहीं कर पा रहे। मेरे ख्याल में उन्हें सोशल मीडिया को बेहतर अंदाज में हैंडल करना चाहिए। वज़ीर आज़म 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर मुत्तहदा अरब अमारात पहुँच गए। अबू धाबी के हवाई अड्डे पर मुत्तहदा अरब अमारात के वज़ीर इक़्तिसादी अमूर अब्दुल्ला तोवक्कल मरी और पाकिस्तानी सफारत खाने के अफसरान ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। दौरे में वज़ीर आज़म के मुत्तहदा अरब अमारात के सदर से मुलाकात होगी, जिसमें दोनों बरादर इस्लामी मुल्कों के दरमियान इक़्तिसादी, तजारती और सरमायाकारी के शोबों में तामन को फ़रोग़ देने और UAE में पाकिस्तानी अफरादी क़ुव्वत के लिए मौक़े पैदा करने से मुतल्लिक़ अमूर ज़ेर बहस आएंगे। दोनों रहनुमा बाहमी दिलचस्पी के मुतअद्दिद इलाकाई और आलमी अमूर पर भी तबादला ख्याल करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुत्तहदा अरब अमारात के वज़ीर आज़म और नायब सदर दुबई के हाकिम शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मक्तूम से भी मुलाकात करेंगे। इस मौके पर वज़ीर आज़म तजारत और सरमायाकारी को बढ़ाने के लिए अमाराती ताजरों और सरमायाकारों से भी मुलाकातें करेंगे। बल्दियाती इलेक्शन रुकवाने की MQM पाकिस्तान की दरख्वास्त मुस्तरद इलेक्शन कमीशन के कोरम से मुतल्लिक दरख्वास्त पर तफसीली दलाल सुनकर फैसला किया जाएगा। इलेक्शन कमीशन के नामुकम्मल कोरम से मुतल्लिक केस में सिंध हाई कोर्ट ने बल्दियाती इलेक्शन रुकवाने की MQM पाकिस्तान की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी। वकील इलेक्शन कमीशन अब्दुल्ला हंशरा ने अपने दलाइल में कहा कि इलेक्शन कमीशन ने कानून के मुताबिक इलेक्शन करवाने का फैसला किया। इसी फैसले की बुनियाद पर MQM पाकिस्तान ने पहले मरहले में हिस्सा भी लिया। अदालत ने अपने फैसले में कहा कि इलेक्शन कमीशन के कोरम से मुतल्लिक दरख्वास्त पर तफसीली दलाइल सुनकर फैसला किया जाएगा। गंदम का कोई बहरान नहीं, वाफर मुख्तार में ज़खायर मौजूद हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुल्क में गंदम और आटे की मसनूई किल्लत और ज़ख़ीरा अंदोज़ों नाजायज़ मुनाफाखोरी के हवाले से आला सतह हंगामी इजलास हुआ, जिसमें वज़ीर आज़म ने मुल्क में गंदम के मौजूदा ज़खायर का जायज़ा लिया। इजलास को बताया गया कि मुल्क में गंदम के वाफर ज़खायर मौजूद हैं और सूबों को हिदायत की जा रही है कि पास्को के ज़खायर से फ्लोर मिल्स तक गंदम की तरसील मज़ीद तेज़ की जाए। 1.3 मिलियन मीटर टन गंदम दरामदी गंदम का स्टॉक भी मुल्क में पहुँच गया, जबकि जनवरी के अख्ताम तक मज़ीद इतना ही स्टॉक पहुँच जाएगा। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 5 दिन में हुकूमत के इक़दामात की बदौलत आटे की 40 किलो के थैले की कीमत में तकरीबन 1000 रुपये की कमी वाक़या हुई। वज़ीर आज़म ने हिदायत देते हुए कहा कि मुतल्लिका वफाकी सूबाई इदारे आटे और गंदम के ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ सख्त इक़दामात करें। हुकूमत गरीब आवाम के लिए आटे की मसनूई किल्लत से महंगाई पैदा करने वालों को करार वाक़ई सज़ा देगी। इजलास में वफाकी वज़ीर ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ तारिक बशीर चीमा, मशीर वज़ीर आज़म अहद चीमा, मुतल्लिका वफाकी आला हुकाम और सूबाई चीफ सेक्रेटरीज़ ने शिरकत की। परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब बरकरार, पंजाब असम्बली से एतमाद का वोट हासिल कर लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI ने कल परवेज़ इलाही पर एतमाद के वोट पर राय शुमारी के लिए पंजाब असम्बली में रातों रात कार्रवाई शुरू की। पंजाब असम्बली के इजलास में खाने का वक्फा किया गया, जिसके बाद 11 जनवरी को इजलास ख़त्म करके इजलास आज 12:05 तक मुलतवी किया गया था। ताहम कुछ देर वक्फे के बाद इजलास दोबारा शुरू हुआ। इजलास दोबारा शुरू होने के बाद वज़ीर आला पंजाब परवेज़ इलाही पर एतमाद के वोट के लिए करारदाद पेश की गई। राजा बशारत और मियाँ असलम इकबाल ने एतमाद के वोट की करारदाद पेश की, जिसके बाद वोटिंग का अमल जारी रहा। वोटिंग की गिनती के मुताबिक परवेज़ इलाही ने 186 वोट का गोल्डन फिगर हासिल कर लिया। बादशाह पंजाब असम्बली का इजलास 23 जनवरी दोपहर 2 बजे तक के लिए मुलतवी कर दिया। स्पीकर एतमाद के वोट के नताइज की कॉपी गवर्नर और अदालत को भेजेंगे। इससे कबल ऐवान में हाजिरी रजिस्टर्स के मुताबिक PTI और काफ लीग के 181 अरकान ने हाजिरी लगाई थी।
اعتماد کے ووٹ کے لیے اسمبلی کی کارروائی رات گئے شروع اور ایجنڈا جاری ہونے پر اپوزیشن ارکان نے احتجاج کرتے ہوئے ایجنڈے کی کاپیاں پھاڑ کر ہوا میں اڑا دیں اور اجلاس کا بائیکاٹ کیا۔ ایوان میں اپوزیشن کی جانب سے ڈاکو کے نعرے بھی لگائے گئے، جس کے بعد نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے ارکان پنجاب اسمبلی ایوان سے باہر چلے گئے۔ پنجاب اسمبلی سے باہر آ کر رانا ثناءاللہ نے کہا کہ اسپیکر نے کہا آج اعتماد کا ووٹ نہیں لیا جائے گا۔ پنجاب اسمبلی اجلاس کی کارروائی آئین کی خلاف ہے، جسے ہم تسلیم نہیں کرتے۔ آج کے اجلاس کی کارروائی میں جھوٹ بولا گیا۔ رات 12 بجے کے بعد دوسرا ایجنڈا جاری کیا گیا۔ انہوں نے الیکشن کے تقاضے پورے نہیں کیے۔ ڈاکٹر افتخار انجم کی رپورٹ کے مطابق پاکستان نے جموں اینڈ کشمیر میں گلوبل اردو نیوز کے انچارج اور نمائندگان کے حوالے سے نوٹیفکیشن جاری کر دیے، جس میں زاہد حسین راجہ انچارج جموں اینڈ کشمیر، عرفان رشید انچارج میرپور ڈویژن، آزاد کشمیر عرفان جلال بیورو چیف ضلع بھمبر، امجد حسین عالم سٹی رپورٹر ضلع بھمبر، چودھری طاہر منظور تحصیل رپورٹر برنالہ، یاسر عرفات ملک سٹی رپورٹر برنالہ، نازیہ عثمانی نمائندہ برنالہ، ندا فیصل رپورٹر جھمبر سیکٹر آزاد کشمیر، مدیحہ مغل نمائندہ کوٹلی آزاد کشمیر کے نوٹیفکیشن جاری کر دیے گئے۔ گلوبل اردو نیوز کے عہدیداروں نے مبارکباد پیش کرتے ہوئے امید کا اظہار کیا کہ آزاد جموں اینڈ کشمیر میں گلوبل اردو نیوز کے تمام تر نمائندگان احسن طریقے سے آزاد جموں اینڈ کشمیر میں گلوبل اردو نیوز کے ساتھ کشمیری بہن بھائیوں کی آواز بنے گا۔ اس حوالے سے دیکھیں آزاد جموں اینڈ کشمیر میں گلوبل اردو نیوز کے نمائندے گان کی رپورٹ۔ السلام علیکم، میں ہوں مدیحہ مغل نمائندہ گلوبل اردو نیوز تحصیل کھوئرٹا آزاد کشمیر۔ ہم پہنچائیں گے آپ کی آواز احکام بالا تک۔ کھوئرٹا آزاد کشمیر کی تازہ ترین صورتحال جاننے کے لیے جڑے رہیے گلوبل اردو نیوز کے ساتھ۔ میں ہوں نازیہ عثمانی سٹی رپورٹر تحصیل برنالہ۔ ہم بنیں گے مظلوم خواتین کی آواز، پہنچائیں گے ہر خبر احکام بالا تک۔ دیکھتے رہیے گلوبل اردو نیوز۔ میں ہوں زاہد حسین راجہ، میڈیا نمائندگان انچارج آزاد جموں و کشمیر۔ ہم پہنچائیں گے آپ کی خبر حکام بالا تک۔ دیکھتے رہیے گلوبل اردو نیوز۔ میں ہوں امجد حسین عالم، نمائندہ گلوبل اردو نیوز ضلع بھمبر۔ ہم پہنچائیں گے آپ کی آواز حکام بالا تک۔ دیکھتے رہیے گلوبل اردو نیوز آزاد کشمیر۔ میں ہوں عرفان یونس جرال، بیورو چیف گلوبل اردو نیوز ضلع بھمبر۔ میں ہوں یاسر عرفات ملک، سٹی رپورٹر گلوبل اردو نیوز برنالہ۔ میں ہوں چودھری طاہر منظور، تحصیل رپورٹر گلوبل اردو نیوز برنالہ۔ ہم آپ کی آواز بنیں گے، آپ کی آواز پہنچائیں گے حکام بالا تک۔ دیکھتے رہیے گلوبل اردو نیوز۔ گلوبل اردو نیوز کے ساتھ میں ہوں ندا فیصل، اپنی آواز حکام بالا تک پہنچانے کے لیے دیکھتے رہیے گلوبل اردو نیوز۔ شہر میں جرائم پیشہ عناصر کا راج، روزانہ درجنوں راہزنی کی وارداتیں اور کار چوری پر آئی جی اسلام آباد پولیس اکبر ناصر خان صحافی کے سوالات پر خاموش۔ خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی سے۔ ملک زاہد قیوم کی رپورٹ کے مطابق نصیر آباد پولیس کی کارروائی سے اسٹریٹ کرائم اور موٹر سائیکل چوری کی وارداتوں میں ملوث حمزی گینگ کا سرگنا 2 ساتھیوں سمیت گرفتار۔ مسروقہ 5 موٹر سائیکل سے 7 موبائل فونز اور رقم 20,000 روپے برآمد۔ گرفتار ملزمان میں گینگ کا سرگنا حمزہ عرف حمزی، دانیال اور بصیر شامل ہیں۔ ملزمان حمزہ عرف حمزی اور دانیال قبل ازیں ڈکیتی، رابری اور چوری کے مقدمات میں ریکارڈ یافتہ ہیں۔ ملزمان کو ٹھوس شواہد کے ساتھ چلان کر کے قرار واقعی سزا دلوائی جائے گی۔ شہریوں کو ان کے قیمتی اثاثے سے محروم کرنے والے ملزمان قانون کی گرفت سے نہیں بچ سکتے۔ خبر شامل کرتے ہیں بھمبر آزاد کشمیر سے۔ بیورو چیف عرفان یونس چرال کی رپورٹ کے مطابق یونین کونسل قلعہ چھپڑ سے کامیاب امیدوار چودھری ذوالفقار نے کشمیر پریس کلب برنالہ کے صحافیوں سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں اپنی جماعت کے قائد کرنل وقار احمد نور اور تمام دوست احباب بالخصوص رشتہ داروں کا شکر گزار ہوں جنہوں نے بلدیاتی الیکشن میں مجھے کامیاب کروایا۔ انشاءاللہ قلعہ چھپڑ وارڈ کے ترقیاتی کاموں میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا۔ اپنے حلقے کی محرومیوں سے بخوبی واقف ہوں۔ کچھ دن بعد اپنے ووٹرز کو بہت بڑی خوشخبری دوں گا۔ اس موقع پر جے کے بینک کے مینیجر راجہ ظفر اقبال، صحافی زاہد حسین راجہ، سینئر صحافی شاہ جہان اوان، بیورو چیف گلوبل اردو نیوز عرفان یونس چرال بھی موجود تھے۔ خبر شامل کرتے ہیں برنالہ آزاد کشمیر بھمبر سے۔ بھمبر آزاد کشمیر کی تحصیل برنالہ کے گاؤں خربوزہ میں جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر عوام کے لیے وبال جان بن گئے۔ مقامی لوگوں نے برنالہ انتظامیہ سے نوٹس دینے کا مطالبہ کر دیا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے چودھری طاہر منصور سے۔ جی طاہر، مزید آگاہ کیجیے گا۔ ہم اس وقت موجود ہیں تحصیل برنالہ کے گاؤں خربوزہ میں۔ تو میرے عقب میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ گندگی کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں، بہت زیادہ ادھر گندگی ہے اور ساتھ ہی آبادی ہے۔ یہاں اس گندگی کی وجہ سے بہت سے بیماریاں جو ہیں نا وہ جنم لے رہی ہیں۔ تو میری جو ہے نا وہ بلدیہ حکام سے جو انتظامیہ اس سے گزارش ہے کہ ان کو ڈیلی بیس پہ یہ گندگی اٹھائی جائے،
جس کی وجہ سے جو ہے نا وہ ماحول وہ صاف ستھرا ہو، بیماریاں جنم نہ لیں، اور ساتھ ہی یہ آبادی ہے پیچھے میرے حکم میں دیکھ سکتے ہیں کتنی زیادہ جو ہے نا گندگی کے ڈھیر پڑے ہوئے ہیں، تو کم سے کم اس کو جو ہے نا انتظامیہ وہ ڈیلی بیس پہ اس کو جو ہے نا وہ اس کو اٹھائیں تاکہ بیماریاں جنم نہ لیں۔ اسی حوالے سے ہم یہ یہاں کے لوگوں سے بات کرتے ہیں کہ ان کا اس بارے میں کیا موقف ہے۔ جی بالکل، میں بھی یہاں کا مقامی ہوں، تو میری انتظامیہ سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہم یہاں کے دکاندار ہیں، یہاں پہ گندگی بہت زیادہ ڈھیر لگے ہوئے ہیں، تو ہماری انتظامیہ سے ریکویسٹ ہے کہ عمر طارق صاحب سے کہ وہ اس معاملے پہ نوٹس لیں، اور یہاں پہ کیونکہ گورنمنٹ ہمارے سے ٹیکس لے رہی ہے، ہم انشاءاللہ ٹیکس بھی دے رہے ہیں، تو گورنمنٹ سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ وہ اپنے اس معاملے پہ تگودو کرے۔ ٹھیک ہے، مقامی لوگوں کی آپ نے بات سنی ہے کہ واقعی یہ ان کو بہت زیادہ پرابلم ہے، تو میری اعلیٰ حکام سے گزارش ہے کہ وہ اس کا نوٹس لیں اور اس مسئلے کو حل کریں۔ تحصیل رپورٹر طاہر منظور، نمائندہ گلوبل نیوز اردو برنالہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے گلوبل اردو نیوز۔